सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज सोशल मीडिया पे एक तस्वीर मैंने देखी। ये मेक्सिको का पार्लियामेंट था और वहाँ पे एक जो पार्लियामेंट का मेंबर था, उसने अपने कपड़े उतारे हुए थे और बता ये रहा था कि जनाब, मुझे बड़ी शर्मिंदगी हो रही है इस पार्लियामेंट में कि मैं यहाँ पे बगैर कपड़ों के आऊँ। यानी कि सारे कपड़े उतारे हुए थे, जो ज़रूरी थे वो पहने हुए थे। लेकिन उसकी तस्वीर लगानी ज़रा हमारे लिए मुश्किल है, हमारे चैनल के लिए। मैं कोशिश करूँगा किसी हिसाब से बोर्ड पे वो तस्वीर जो है वो फ़िक्स करवा दूँ। इस बंदे का मैसेज ये था कि जितने लोग पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, ये सब अय्याश हैं, तमाशबीन हैं और मेक्सिको भी आप सबके इल्म में है, जिस तरह के हालात है गुर्बत अफलास से, और बड़ी तादाद में वहाँ से लोग जो है वो अमेरिका जाना चाहते हैं और वहाँ पे में लोगों के पास खाना-पीना और रहाइश जो भी है, मेडिकल, ये मसाइल हैं वहाँ पे भी। और मैं जब ये तस्वीर देख रहा था, तो मुझे अपने पाकिस्तानी अवाम भी याद आ रहे थे और ये मैसेज वो दे रहा था कि जो अवाम हमारे हैं, वो इस तरह ज़िंदगी गुज़ारते हैं कि उनके पास कपड़े भी नहीं पहनने के लिए, खाना नहीं है, खुराक जो भी चीज़ें हैं मुकम्मल नहीं मिल रही उनको। और आज जो लोग पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, इनके बच्चे जो है वो ज़बरदस्त ज़िंदगी गुज़ारते हैं, इनकी बेगमाँ ज़बरदस्त ज़िंदगी गुज़ारती हैं, इनकी फैमिली जो है वो यशी करती है। और जितने लोग पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, ये भी यशी के मुख्तलिफ़ तरीके ढूँढते रहते हैं। तो पाकिस्तान में भी बदकिस्मती से यही हालात है। पाकिस्तान में आप देखें, भूख, अफलास, आप वहाँ पे चले जाएँ बाहर, गरीब के मोहल्ले में अमीर कदम नहीं रखता और जो गरीब है, वो इस हालत पे पहुँचा हुआ है, उसका जिस्म, उसके जिस्म की हड्डियाँ आपको बता रही होती हैं कि ये किस तकलीफ़ से ज़िंदगी गुज़ार रहा है। कई दफ़ा ऐसी सोशल मीडिया पे वीडियो चलती हैं, लोग कहते हैं जी हमें एक दफ़ा एक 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 दिन में एक दफ़ा खाना मिलता है और उम्मीद भी नहीं होती कि दूसरे दिन भी मिलेगा या नहीं। और ये हालत कौम की है। हमारे जो लीडर हैं, उनकी ज़िंदगी, उनकी ऐशो-आराम, उनको अपने मेडल सजाने पे, उनको अपने बोर्ड लगवाने से फुर्सत नहीं मिलती। वो अपनी मशहूरी के लिए बोर्ड सड़कों पे लगाते हैं, हमने बहुत बड़ा काम किया, हमने ये किया, वो किया, मगर जो असल मकसद था, उस तरफ कभी किसी ने तवज्जो नहीं दी। वो हालात हमारे मुल्क के जिस तरफ जा रहे हैं, आने वाले दिनों में और भी लोग मुश्किलात का शिकार होंगे। और हमारे क्योंकि मुल्क में कभी हुक्मरानों ने इन लोगों को अपनी औलाद नहीं समझा, मतलब ये कि औलाद की तरह नहीं समझा और कभी भी ये नहीं सोचा कि ये जो अवाम है, इनके लिए भी हमने कुछ ना कुछ ऐसा करना है, हम इनका वोट लेके आए हैं, वोट लिया या नहीं लिया, मिट्टी डाले, ना किसी को दिलचस्पी रही है क्योंकि उनको पता है वोट जिसको मर्ज़ी डाल दे। और फिर लोग जो बड़ी तादाद में पाकिस्तान से हज उम्रा पे जाते हैं, फिर उनकी तस्वीरें चल रही हैं, बड़े-बड़े लीडरों की, बड़ी दुआएँ इनकी कहते जी कबूल हो रही, और दूर-दूर तक कोई ऐसा नज़ारा आपको नहीं मिलता कि किसी की दुआ कबूल हो रही। कहीं भी ऐसे हालात नहीं है। कौम जो है उसमें इतनी बेचारी में भी नहीं है, जो गरीब लोग हैं कि वो कोई नारा भी जाके लगा सके, उनको ये भी पता नहीं कि हमारा वज़ीर-ए-आज़म कौन है। उनको ये भी कौम को पता नहीं है कि ये पाकिस्तान किसने बनाया था, कितनी कुर्बानियाँ देके बनाया था। क्योंकि सुबह से शाम तक वो इसी चक्कर में रहते हैं कि एक वक़्त का खाना नसीब में हो जाए। और दूसरी तरफ आप देख लें, गुर्बत और अफलास की वजह से बेशुमार लड़कियाँ जो हैं वो सड़कों पे खड़ी हो गई हैं, वहाँ पे धंधा करती हैं, होटलों में, पार्टियों में, कभी किसी जगह से आपको इत्तला मिलती है, कभी किसी जगह से मिलती है। बेहयाई में इज़ाफ़ा होता जा रहा है। मगर हमारे नारे यही है कि हमने जनाब पाकिस्तान के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हुई हैं और वो कुर्बानियाँ जो हैं, उसका फल पता नहीं किन लोगों को मिल रहा है। वो आप सबके इल्म में है किन लोगों को मिल रहा है। कब्ज़ा ग्रुप हर तरफ है, जिसके पास ताकत आ जाती है, वो दूसरे को इंसान नहीं समझता। वो समझता है कि ये जानवर है। और ये जो मेक्सिको में पार्लियामेंट में ये बंदा मैसेज दे रहा था, नॉर्मल तो हमारे तमाम ये लोग जितने पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, इनकी भी यही हालत है। ये भी याशी पट्टे हैं, एक से एक बड़ा याशी
کرنے والا انسان وہاں پہ پہنچتا ہے، غریب کی وہاں پر پہنچ ہی نہیں ہے۔ کوئی دستی جیسا جمشید دستی جگہ سے وہاں پہ غریب پہنچ جائے اس پہ ظلم شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ جناب قوم کو پوری کو ننگا کیا ہوا ہے، جھوٹے نعرے، جھوٹی ان کی شان شوکت جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ ہماری جو حالت ہے وہ ہر لحاظ سے گر چکی ہے، کسی لحاظ سے بھی ہم کوئی کامیاب قوم نہیں، کوئی ایسا موقع ہم جانے نہیں دیتے۔ آج ہی میں دیکھ رہا تھا کہ کوئی پتہ نہیں 67,000 لوگوں سے زیادہ جو لوگ ہیں ان کے پاسپورٹ بلاک کیے گئے۔ جب وجہ دیکھی تو پتہ چلا اس میں سے اکثر ایسے ہیں جو بھیک مانگتے ہیں جا کے دوسرے ممالک، اور پھر جب یہ دیکھا کہ اور کون لوگ ہیں غیر قانونی طور پہ جو دوسرے ممالک میں جاتے ہیں ان کے پاسپورٹ بلاک کیے جاتے ہیں۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس طرح اس قوم کے ساتھ سلوک کیا گیا، نہ انہیں وہاں پہ روزگار مہیا کیا گیا۔ اب آپ نے روزگار تو دیا نہیں، اب وہ بھیک ہی مانگیں گے۔ جب آپ نے ان کو جو سبق دیا ہے، جس طرح ملک پچھلے 40 سال سے بھیک مانگ کے چل رہا ہے، اسی طرح پھر یہ لوگ بھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے حکمران جو ہے وہ خود کہتے ہیں ہم مانگنے نہیں آئے، تو اگر ہم مانگنے چلے جاتے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جب قوم کی یہ حالت بن جائے تو سمجھیں کہ قوم کی غیرت مر چکی ہے، حکمرانوں کی غیرت مر چکی ہے۔ سیاسی بیانات روزانہ آتے ہیں 2028 سے آئی ایم ایف سے چھٹکارا حاصل ہو جائے گا، ہم بھی ادھر ہیں آپ بھی ادھر ہیں، دیکھیں گے۔ تو اس طرح کے جھوٹے نعرے، جھوٹے اور فریب کی دنیا میں پاکستان کا جو سسٹم چلایا جا رہا ہے وہ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ ہم لوگ کتنے عزت دار لوگ ہیں جو پاکستان میں رہتے ہیں اور ہمارے حالات کیا ہیں۔ جو کچھ بھی آپ دیکھتے ہیں یہ تصویر کا ایک رخ ہے، دوسرا رخ آپ کو شاید ان لوگوں کو سمجھ آتی ہوگی جن میں تھوڑی سی شعور یا عقل ہے، اور جن میں عقل اور شعور ہے وہ پاکستان میں رہنا پسند نہیں کرتے، وہ کہتے بہتر یہ کسی اور ملک میں چلے جائیں۔ کئی ایسے ہیں اور صدرات سے پاکستان نہیں جاتے، جب یورپ وغیرہ میں آ جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جناب کیا کرنا وہاں پہ جا کے، ہم یہاں بہترین زندگی گزار رہے ہیں۔ حالانکہ اپنا ملک اپنا ہوتا ہے، مگر لوگوں نے وہاں پہ ایسے حالات پیدا کر دیے کہ یہ احساس بھی ختم کر دیا کہ آپ اپنے ملک میں آئیں، وہاں بھی کوئی چلے جائے لوٹ مار، ایئرپورٹ پہ لوٹ مار، ایئرپورٹ سے باہر نکلو لوٹ مار، جو بھی حالات ہے آپ کی نظر میں سوشل میڈیا پہ نظر آتے رہتے ہیں۔ نارمل جو میڈیا ہے وہ تو دکھاتا نہیں۔ کل ایک پروگرام کیا، ایک صاحب نے لکھا جی آپ کام کی بات کریں، بھی ہم تو کوشش کرتے ساری کام کی باتیں ہوتی ہیں، آپ پتہ نہیں آپ کون سے کام کی باتیں ڈھونڈ رہے ہیں، اور ہم جو ہمارے پاس ہوتا ہے وہ کوشش کرتے آپ تک پہنچائے۔ کسی نے کہہ دیا جی آپ کو کس نے کہہ دیا جنگ لگ رہی ہے، بیٹا جب لگے گی جنگ پھر تجھے پتہ چل جائے گا۔ یوکرائن والوں کو پتہ تھا کہ جنگ لگ جانی تھی، یوکرائن والے بھی بڑی اچھی زندگی گزار رہے تھے وہاں۔ جب بھی کوئی ملک حالات دیکھ کے ہم تبصرہ کرتے ہیں، حالات پہ ہمیں کوئی خبریں نہیں دیتا، ہم خود ہر چیز کا جائزہ لے کے تو اس کے اوپر آپ کو بتاتے ہیں۔ تو کسی جگہ بھی کوئی حملہ ہوتا ہے تو کوئی بتاتا نہیں کہ میں حملہ کرنے لگا ہوں۔ یہ ابھی پاکستان نے جو جنگ ہوئی تو وہاں جو انڈیا کے اوپر حملہ کیا تو کیا انڈیا کو اطلاع دی تھی، خط لکھا تھا کہ آپ نے آپ کے اوپر حملہ کرنا؟ انہوں نے جب حملہ کرنا تو اس وقت پاکستان نے تو اطلاع دی تھی، مگر پاکستان نے جب کیا تو نہیں دی۔ تو کیا پتا ہوتا ہے کہ کل ہو نہ ہو کیا حالات بنتے ہیں، لیکن آپ کو نظر آنا چاہیے دنیا کے بین الاقوامی طور پہ کیا حالات چل رہے۔ اس طرح پروگرام جو ہوتے ہیں اکثریت جو ہے وہ تو پسند کرتی ہے، مگر ایک دو بندے ہوتے ہیں، اور اگر آپ اتنے کنگ کانگ ہیں تو اپنا چینل بنائیں، لوگوں کو بتائیں، اچھی اچھی خبریں دیں۔ آپ کے پاس اگر عقل ہمارے سے زیادہ ہے تو اسے استعمال کریں۔ آپ نے عقل کو فریز کیوں کیا ہوا ہے؟ اس کو کھولیں ذرا، پتہ چلے، کیونکہ جب بھی کوئی کھلاڑی میدان میں آتا ہے تو پھر اس کا پتہ چلتا ہے کیا بھاؤ بکتی ہے۔ آپ کے ذہن میں یہ چینل ہوا میں چل رہا ہے، کسی کو کوئی آپ کو تو علم ہی نہیں کتنی ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے، کتنا اس میں غور و فکر کر کے سسٹم کو چلاتے ہیں۔ مگر جس طرح بتاتا وہ دشمن بہت ہے، خود اس قابل نہیں ہے۔ اور آپ دیکھتے ہیں جب کوئی دوسرا کوئی تھوڑی سی بھی ترقی کرنے لگے تو پھر ان کو
عذاب پڑ جاتا ہے، پھر جہنم میں یہ گر جاتے ہیں ایسے لوگ۔ تو مشورہ یہی ہے کہ اگر آپ بہتر سمجھتے ہیں تو خود اپنا ایک چینل بنائیں، کوئی پیسے نہیں لگتے چینل بنانے، اور پھر لوگوں کو بتائیں جناب ہمارے پاس بڑا علم کا خزانہ ہے اور ہم جناب بڑے پہنچے ہوئے ہیں، پھر پتہ چلے گا۔ خیر، تو جناب یہ میں نے صرف آپ کو کہنا تھا کہ آج پاکستانی قوم کو بھی پاکستان کے ایسے حالات سے سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو میکسیکو کے اس بندے نے اپنے کپڑے اتار کے بتایا۔ ہمارے کیونکہ حکمران بالکل ننگے ہیں، طاقت کے نشے میں چور ہے، اور انہوں نے کبھی عوام کا سوچا نہیں، اور جب تک یہ عوام کا نہیں سوچے گے اس وقت تک ان کو عزت نہیں ملے۔ یہ جتنے مرضی شو مار لیں، لوگ لان تانی کرتے، یہ سوشل میڈیا پوری بڑی بڑی ہے، یہ حج پہ گئے سارے لوگ لانتے ڈال رہے ہیں، کوئی اس میں ایسی چیز نظر مجھے نہیں آئی۔ تو پاکستان کے عوام کا جب تک خیال نہیں کریں گے، عوام آپ کا بھی نہیں خیال رکھے۔ اتنا تو شعور لوگوں میں آ ہی چکا ہے کہ آپ دو نمبری کرتے ہیں، فراڈی ہیں۔ اب الیکشن چوری کروائے، اس کے بعد فراڈ، لوگوں پہ جھوٹے کیس، مار کٹائی، اور جا کے وہاں پہ ہم جی حج پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کر کے دیکھ لے دعائیں اپنی قبول، دیکھتے ہیں ہم بھی ادھر ہی، آپ بھی ادھر ہی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے